अस्सलाम वालेकुम। आज के वीलॉग में मैं ज़िक्र करना चाहूँगा अपने इल्मी एक उस्ताद मोहतरम सलाहुद्दीन शहबाज़ी साहब का, और ख़ास तौर पर मैं उनका ज़िक्र इसलिए करना चाहूँगा क्योंकि जो कुछ भी मैंने कुछ थोड़ा बहुत सीखा है तो वो उन्हीं से ही सीखा है, और उन्हीं का ही मैं मरहून मिन्नत हूँ कि उनकी जो महफ़िलें थीं उनमें जो है मुझे बहुत कुछ सीखने का मौका मिला। और दूसरी बात ये है कि अभी पिछले दिनों जो है मैं ईद के हवाले से अपने आबाई शहर शुजाबाद गया, क्योंकि सलाहुद्दीन शहबाज़ी साहब भी शुजाबाद से ही ताल्लुक़ रखते थे। अब वो हम में नहीं हैं, रुखसत हो गए हैं, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए। लेकिन जो है वो अपना उनकी जो रोशनी है, जो उन्होंने इल्म व फ़िक्र की जो रोशनी फैलाई, जो नूर फैलाया, वो जो है उसमें हम भी मुनव्वर हुए, मैं भी उसमें शामिल हूँ। और पिछले दिनों जो है वो वहाँ गया तो उनके जो बड़े फ़र्ज़ंद हैं अब्दुल माजिद, उनसे मेरी दोस्ती भी है, और वहाँ जब मैं उनसे मुलाकात करने गया उनके घर, तो उसके भाई जो है सलमान अब्दू भी मौजूद थे। तो दोनों ने मुझे जो है वो दावत दी कि ईद मिलन पार्टी के हवाले से, क्योंकि सलाहुद्दीन शहबाज़ी साहब जो है वो पहले तो सोच संगत स्टडी सर्कल चलाया करते थे उस दौर में, और फिर उसके बाद जो है अब उसका नाम तरक्की इल्म व अक़ल रखा, और उसमें भी बहुत से लोग जो हैं अब उनके दायरा उसमें उनके हल्का अहबाब में शामिल हुए। और पहले ज़रा चंद लोग हुआ करते थे उस दौर में, मैं भी उनके अव्वलीन जो स्टडी सर्कल है उसमें शामिल रहा। उससे पहले भी वो जारी था मेरे जाने से पहले, लेकिन मुझे भी उसमें काफ़ी जो है वो फैज़ हासिल हुआ। ये बात मैं कर रहा हूँ कि 95 के मिड में, यानी कि मई 95 है या जून होगा, उसमें मेरी मुलाकात हुई उनसे। उस वक़्त मैं ग्रेजुएशन से निकल कर जो है वो कुछ सवालात मेरे ज़हन में उभर गए थे। मेरे साथ मेरे बहुत ही करीबी दोस्त, बल्कि लंगोटिया यार जो है वो जमीलुर रहमान भी शामिल था। हम दोनों मिल के जो है वो जाया करते थे, तो सवालात हमारे ज़हनों में उभरा करते थे। तो उनके जवाबात देने के लिए अचानक जो है हमारी वो मुलाकात हुई। किसी ने ज़िक्र किया, वो मुझे अब एग्ज़ैक्ट याद नहीं है। तो उन्होंने कहा जी आप उनके पास जाएँ, आपकी तशफ़ी होगी। और वाक़ई उनकी जब सोहबतों का असर हुआ और साहब ज़ाहिर वो सवालात होते थे, और मुझे याद है कि उस दौर में जो है वो सारी-सारी रात बैठकर जो है वो हमने जवाब दिया करते थे, उफ़ तक नहीं किया करते थे। बहुत सी बातें उन्होंने हमें सिखाई। उनका जो कमाल था वो जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म के नज़रियात जो हैं उसमें भी अच्छी ख़ासी जो है वो फ़िक्र रखा करते थे। और इसके अलावा जो है कुरानी फ़िक्र में भी, और अल्लामा इक़बाल की जो फ़िक्र है उससे भी वो बहुत ज़्यादा उन्होंने गहराई से उसे जाना था। और इसके अलावा चंद और हस्तियों के नाम जो है वो हमें बताया करते थे। मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी हैं, मौलाना हसरत मोहानी हैं, इसके अलावा मौलाना आज़ाद सुबहानी हैं, और इसके अलावा जो है वो ज़िक्र किया करते थे। कुछ ईरान के मुफ़क्किरीन हैं, और ख़ास तौर पर जो है वो ख़ुमैनी साहब का भी बड़ा ज़िक्र हुआ करता था, उसके इनक़लाब पर भी बात होती थी ईरान में। और डॉक्टर अली शरीयती जो है उनका भी बहुत ज़िक्र किया करते थे, जिन्होंने बहुत रोशन ख़याली जो है। तो सलाहुद्दीन शहबाज़ी साहब अगरचे एक मज़हबी घराने से ताल्लुक़ रखते थे, और वो मज़हबी घराना भी ऐसा जो बड़ा कट्टर होता है, यानी वहाबी उनकी जो फ़ैमिली थी, लेकिन उसमें इतने रोशन ख़याल हुए, मैं बड़ा हैरान था कि इतनी रोशन ख़याली उनके अंदर मौजूद थी। और वो अपने फ़िरक़े को भी बड़ी तनकीदी नुक्ता नज़र से हमसे वो गुफ्तगू होती थी, अक्सर होती थी, और उनकी भी जो वो पसमानदगी है, जो उसका बड़ा वो तज़किरा किया करते थे। और बाकी फ़िरक़ों का भी है, साफ ज़ाहिर है, फ़िरक़ा वारियत में तो पसमानदगी होती ही है। तो बड़ी खुलकर बातें होती थी। हम भी उस वक़्त जो है वो रोशन ख़याली की तरफ जो है वो निकल रहे थे, तरक्की पसंदी की तरफ निकल रहे थे। फिर वो उन्होंने ज़िक्र हमसे किया जी, कार्ल मार्क्स की भी फ़िक्र का ज़िक्र होता था। इसके अलावा उस दौर में अकबर अली एम ए एक बहुत बड़े मुफ़क्किर हैं जो गुजरात से ताल्लुक़ रखते थे। उनके कॉलम छपा करते थे, पहले जंग में, फिर उसके बाद रोज़नामा पाकिस्तान में, फिर उसके बाद दिन में छपा करते थे। तो उन्होंने हमें उनका तारुफ़ कराया, उनकी फ़िक्र का तारुफ़ कराया, और फिर हमें साथ बिठाकर जो है उनके वो कॉलम्स जो हैं वो पढ़ाया करते थे। शुरू में हमें समझ ही नहीं आती थी कि वो कॉलम क्या हैं, तो बहरहाल आहिस्ता-आहिस्ता वो एक्सप्लेन करते थे, तो फिर हमने भी इतना शौक़ पैदा हुआ जमील ने और मैंने। और फिर हमारे साथ एक और दोस्त हुआ करते थे, अरशद मजीद बद्र, वो शायर भी थे।
اور وہ بھی فکری طور پر جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ مطلب دلچسپی لیا کرتے تھے. تو ہم اکثر راتوں کو بیٹھ کر جو ہے وہ یہ کالمز جو ہوتے تھے اور صلاح الدین شہبازی صاحب کی جو فکر تھی اس کے اوپر باتیں کیا کرتے تھے. کالم کو آپس میں اسٹڈی سرکل کیا کرتے تھے. پھر شہبازی صاحب کے جو سوچ سنگت اسٹڈی سرکل ہے اس میں بھی ہم بڑے ریگولر جاتے تھے. اور اسی دور میں جو ہے وہ ایک بشیر صاحب ہوا کرتے تھے، بڑے کمال آدمی تھے. تو ان سے بھی جو ہے وہ اچانک جو ہے وہ ملاقات مجھے یاد ہے کہ ایک دفعہ جمیل اور میں جو ہے وہ ہمارے شجاع آباد شہر میں ایک بڑے چنے والا بڑا مشہور ہے، اس کے پاس ہم چنے کھانے کے لیے صبح ناشتہ کرنے کے لیے جو گئے. تو اس دور میں کیونکہ ملائیت کے بارے میں ہمیں بڑی تفصیل سے پتہ چل گیا تھا کہ یہ کتنا گھناؤنا کھیل رچاتے ہیں. تو اس پر ہم باتیں کر رہے تھے مولویوں کے خلاف. تو وہ بزرگ جو ہیں وہ بشیر صاحب وہ سن رہے تھے، وہ ہمارے پاس آئے، بڑے خوش ہوئے. پھر وہ ہمیں لے کر گئے ایک بودلہ صاحب، نام مجھے یاد نہیں ہے، وہ چلایا کرتے تھے پرویز صاحب کے جو ویڈیو لیکچرز ہوتے تھے، تو وہاں ہمیں وہ لے کر گئے. پھر ہم اس طرح سے پرویز صاحب کی جو فکر ہے اس سے بھی روشناس ہوئے. اور پھر ان کی جو پہلی کتاب ہی ہمیں پڑھا دی انسان نے کیا سوچا. تو پھر اس کے بعد کافی کتابیں جو ہے وہ ہمیں پرویز صاحب کی بھی ملی، ان کا بھی ہم نے تنقیدی جائزہ لیا کس حد تک وہ کیا کہتے ہیں کیا نہیں کہتے. بہت سے لوگ ان سے متفق نہیں ہیں، کئی لوگ ان کی فکر کو اچھا نہیں سمجھتے. میں اب کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن ایک بات ان میں ضرور ہے، تنقید ہو سکتی ہے. صاحب کہہ رہے ہیں ہر فکر جو ہوتی ہے اس میں گنجائش ہوتی ہے تنقید کی، لیکن فتویٰ بازی جو ہے یہ بڑی غلط بات ہوتی ہے. اور یہی ہم مسلمانوں میں جو ہے یہ بہت بڑی جو ہے خرابی ہے، ہم فتوے لگانا شروع کر دیتے ہیں. اگرچہ انہوں نے بڑی سائنٹیفک فکر جو ہے وہ قرآن پاک کی اور قرآن پاک کی بڑی ڈیپ اسٹڈی کی ہوئی تھی، اور انہوں نے لغات القرآن بھی اور مفہوم القرآن بھی انہوں نے بڑا کمال طریقے سے بیان کیا ہوا ہے. تو بہرحال میں پرویز صاحب کی تو فکر جو ہے اس کے حوالے سے ابھی بات میرا موضوع نہیں ہے، میں تو شہبازی صاحب کی بات کر رہا ہوں. لیکن ایک اور بات یہاں میں یہ بتاؤں کہ مودودی صاحب جو ہیں وہ جماعت اسلامی کے بانی، ان سے تو ہمارا وہ خاندانی تعلق ہے، کیونکہ میرے والد صاحب جو ہیں وہ مودودی صاحب کی فکر سے بہت زیادہ متاثر تھے. اور اکثر جو ہے وہ جماعت اسلامی کے، مجھے یاد ہے میں بچپن میں ابھی 6-7 کلاس میں ہوتا تھا تو بڑے بڑے اجتماعات میں مجھے بھی ساتھ لے کر جاتے تھے. تو پھر مجھے خود مودودی صاحب کی بھی تفہیم القرآن اور اس طرح کے بہت سے کچھ کتب جو ہے خلافت و ملوکیت، تنقیحات اور اس طرح کی جو کتب ہیں وہ بھی پڑھنے کا موقع ملا. اگرچہ میں یہ صاحب بتا رہا ہوں کہ وہ میں مودودی صاحب سے جو ہے وہ زیادہ ایگری نہیں کر سکا، اگرچہ کیونکہ وہ آزادانہ ہم فکر کی طرف جو جا رہے تھے اور مختلف قسم کے نقطہ نظر ہمارے سامنے تھے، ان کا پھر ہم تنقیدی جائزہ لیا کرتے تھے. پھر اتنا بھی وہ ہو گیا. اور اکبر علی ایم اے کے جو کالمز ہیں انہوں نے بھی ہماری جو ہے وہ خاص طور پر شہبازی صاحب ہمیں جو سمجھاتے تھے تو اس سے بھی ہمارے ذہن کے بہت سے دریچے کھلے. تو اس لیے پھر ہم اس قابل ہوئے کہ وہ تنقیدی جائزہ لے سکیں. پھر مارکسزم کا، کارل مارکس کا بھی تعارف، پہلے تو تعارف وہ ادھر سے ہی ہوا شہبازی صاحب سے. پھر مجھے یاد ہے کہ میں کوئی 2000 یا 2001 میں شجاع آباد سے نکل کر پھر لاہور آیا. تو لاہور میں بھی میری ترقی پسندوں سے ملاقات ہوگی، کمیونسٹوں سے ملاقات ہوگی، پھر مارکسزم کا، لیننزم کا، ماؤازم کا، ان کا بھی مطالعہ کچھ کرنے کا موقع ملا اور اس کو سمجھنے کی کوشش کی. اور پھر جب وہ میں سمجھتا تھا تو وہ جا کے میں شہبازی صاحب سے ضرور اس کا ذکر کیا کرتا تھا. اور اکثر وہ مجھ سے کہا کرتے تھے کہ تم کیا یہ پرولتاریہ، یہ بورژوا اور یہ اس طرح کی جو ہے وہ آپ ٹرمز جو یوز کرتے ہو یہ یہاں نہیں چل سکتی. تو میں کہتا تھا کہ ٹھیک ہے. اس دور میں کیونکہ میں ذرا مارکسزم کی طرف زیادہ میری انوالومنٹ تھی تو اکثر جو ہے وہ ان سے گفتگو بڑی کھلی اور وہ کبھی مائنڈ نہیں کیا کرتے تھے. وہ کہتے تھے دیکھیں نا قرآن پاک میں بھی تو طبقات کا ذکر ہے نا، جیسا کہ وہ اکثر مستضعفین کی ٹرم یوز کیا کرتے تھے، مستکبرین کی اور ملا کی. یہ مجھے آج تک یاد ہیں کہ یہ جو ملا ہے، یہ مستکبرین ہے، مستضعفین ہے، یہ وہ امپیریلزم ہے، یہ وہ بورژوا ہے، مستکبرین، مستضعفین جو ہے پرولتاریہ ہے، یہ ساری تو وہاں پر بھی موجود ہے. لیکن میں نے کہا بالکل قرآن پاک میں بلا شبہ بڑا انقلابی پیغام ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور میں بھی اس سے خاص طور پر شہبازی صاحب سے جو
اور وہ علامہ اقبال کی جو فکر تھی اس کے حوالے سے، اور پھر پرویز صاحب کی بھی فکر اس میں شامل ہو گئی تھی۔ بلا شبہ قرآن پاک میں جو ہے وہ اس میں بڑی انقلابی قسم کے پیغامات اور اصطلاحات جو ہیں وہ موجود ہیں، لیکن مسلمان جو ہے وہ اس سے بہت دور ہیں۔ ان کو مستضعفین، مستکبرین اور ملا ان کا نہیں ابھی تک وہ ڈیپ اسٹڈی کر سکے۔ میں اکثر یہ بات ان سے کیا کرتا تھا۔ تو بہرحال بہت سی باتیں ہوتی ہیں ایسی۔ یہ میرا وہ فکری سفر تھا، آہستہ آہستہ جو ہے وہ پھر اصل میں اکبر علی ایم اے کی جو فکر تھی وہ بڑی بڑی زیادہ پاورفل تھی ایز کمپیئر ٹو پرویز۔ وہ انہوں نے ہی ہمیں پھر پرویز سے بھی نکالا، ہم پرویز کے بھی بڑے گرویدہ ہوئے تھے اس دور میں۔